हेलो एंड बखैर रागली टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे। वैसे तो चंद्रयान के हवाले से बहुत सारी बातें हुई, बहुत सारे शोज़ हुए। हर न्यूज़पेपर ने, हर मीडिया हाउस ने दुनिया भर के इस दिन को कवर किया, इस इवेंट को कवर किया और यकीनन बहुत बड़ी एक चीज़ थी, बहुत बड़ी एक अचीवमेंट थी और है और यकीनन रहेगी। लेकिन हमारे यहाँ एक अलग दुनिया में हम लोग रहते हैं। लोग कहते हैं हम चाँद पे रहते हैं, मैं कहता हूँ नहीं, हम ना चाँद पे रहते हैं, ना मार्स पे रहते हैं। हम किसी ऐसे, वो जिसे कहते हैं ना, वो पीके मूवी का वो है कि हम किसी ऐसे गोले पे रहते हैं, जहाँ पे दुनिया कहीं और चल रही हो तो हम कहीं और चल रहे हैं। दुनिया कुछ और कर कर रही हो तो हम कुछ और कर रहे होते हैं। मतलब हम डिफरेंट है ना दुनिया भर से। इसीलिए आज बात करेंगे हमारे यहाँ के एक मतलब मैं उनको क्या कहूँ, पता नहीं एनालिस्ट हैं कि जर्नलिस्ट हैं कि वैसे ग़ज़वा हिंद के हवाले से पहले तो हमें नहीं पता था, लेकिन इंडिया में बड़े फ़ेमस है। ज़ैद हामिद साहब उनका नाम है। लाल टोपी वाले के नाम से भी बहुत ज़्यादा फ़ेमस है। तो वो लाल टोपी वाली पिक्चर भी ख़ैर मेरे पास है, आप वो ना करें। ये मेरे पास उनकी लाल टोपी वाली पिक्चर भी अवेलेबल है। तो इस वजह से ज़्यादा फ़ेमस है, लोग उनको देखते रहते हैं। लेकिन व्हाट द थिंग इज़, जो लाल टोपी वाले साहब हैं, यानी ज़ैद हामिद साहब, इनको क्या हुआ क्या है? वैसे तो पहले भी कोई ये दिमाग से काम नहीं लेते थे, लेकिन अब तो चंद्रयान 3 की लैंडिंग के बाद ऐसा लगता है कि ये पूरी तरह बावले हो चुके हैं। पहले भी कोई इनकी ऐसी बातें होती थी। लेकिन एक इंटरव्यू में ये बैठे हुए हैं और अब्दुल बासित साहब जो हमारे एम्बेसडर रहे हैं इंडिया में, हाई कमिश्नर रहे हैं पाकिस्तान के, वो भी उनको कहते हैं कि जी मिशन के बारे में क्या कहेंगे? जी मिशन आपको नाकाम लगता है? तो कहती जी मुझे नाकाम लगता है। वो वीडियो तो ख़ैर आपको दिखाएँगे ही। बिल्कुल वो सारी चीज़ें आपको दिखाएँगे। लेकिन उसकी तफ़सील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट भी करूँगा कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना, शेयर का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो ख़ैर हम बात कर रहे हैं किसकी जी? हम बात कर रहे हैं चंद्रयान 3 के हवाले से। मैंने कहा कि मैंने और मेरे अलावा भी बहुत सारे लोगों ने, हज़ारों, लाखों, शायद या करोड़ों लोगों ने बात की होगी। लेकिन मुझे नहीं पता कि ज़ैद हामिद साहब को क्या पड़ी हुई कि यार कहते हैं मुझे सबूत चाहिए। अबे भाई, कोई ताने के तानेदार हो आप, कौन हो? जो आपको वो सबूत दे दे कि यार, या आपको वहाँ पे वो चाँद पे ले जाएँ कि चलो जी ये चंद्रयान यहाँ पे उतरा था। वो विति शक्ति गालिबन वो जगह का नाम मोदी साहब ने लिखा है। यानी बात ये है कि जिससे आपको कोई लेना-देना नहीं है। आपने चाँद ईद और रोज़े के लिए देखना है। आपको चाँद पे क्या करना है कि वो नॉर्थ पोल पे उतरें, साउथ पोल पे उतरें, नीचे से उतरें, ऊपर से उतरें, सो व्हाट? आपको क्या फ़र्क पड़ता है? और दूसरी बात, आप है कौन जिसके लिए इसरो को अब मतलब तग-ओ-दो करनी पड़ेगी और आपको वो पूरे प्रूफ्स देने पड़ेंगे कि भाई क्योंकि ज़ैद हामिद उर्फ लाल टोपी वाले को सबूत चाहिए, तो हम सबूत के तौर पे, हालाँकि मेरा ख़्याल है, आई एम नॉट अ साइंटिस्ट, लेकिन यार बात ये होती है कि दुनिया अब बहुत ज़्यादा खुल चुकी है। दुनिया में जो नॉलेज है, जो साइंस एंड टेक्नोलॉजीज़ हैं, वो बहुत एडवांस हो गई हैं। आप अगर कोई झूठ बोलते हैं, तो उसके लिए भी बहुत सारी चीज़ें हैं और ये अगर कर सकते हैं, तो फिर जो लास्ट टाइम क्रैश लैंडिंग की थी 2 साल पहले, तो उसको फिर उसी टाइम कर लेते, बजाए इसके कि वो बेचारे जो रो रहे थे साइंटिस्ट और मोदी साहब उनको तबकिया दे रहे थे, हौसला बढ़ा रहे थे कि नहीं भाई बेटा रोना नहीं है, आगे जाके आपने ये कर लेना है, तो उस वक़्त कर लेते। अगर यही चीज़ थी, या जो उससे पहले चंद्रयान 1 भेजा था, तो उस वक़्त भी तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में और इसके साथ-साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के हवाले से इंडिया आज से 4 साल, 6 साल, 10 साल पहले भी बहुत ज़्यादा आगे था और आज बहुत ही ज़्यादा आगे। तो अगर यही चीज़ें करनी थी, तो पहले ही कर लेते। फिर इतनी मेहनत की क्या ज़रूरत थी? $75 मिलियन लगाने की क्या ज़रूरत थी? जो लोग बेचारे दिन-रात एक किए हुए थे, उसकी क्या ज़रूरत थी? लेकिन हमारे लाल टोपी वाले साहब को तो भई सबूत आपको देना पड़ेगा। आपका दिल करे या ना करे, अगर इनको सबूत आपने ना दिया, तो भई हम नहीं मानते। हम आपके मिशन को मानते नहीं, आप मार्स पे भी उतर जाए, हमें क्या? हम कहते हैं हमने नहीं मानना। हम मानते ही नहीं है, जिस तरह वो हमारी एक आजकल मीम्स चल रही है कि पाकिस्तान के अंदर कि हमारी रोज़ हिलाल कम्युनिटी जो चाँद देखती है ईद और रमज़ान वगैरह के लिए।
ان کی پکچرز ہیں اور وہ کہتے ہیں ہمیں کوئی شہادت نہیں ملی کہ انڈیا چاند پہ اترا ہے. تو بھائی آپ کو چاند یہاں سے دیکھنا ہے, نظر نہیں آتا آپ کو, عید بعض اوقات نہیں نظر آتا تو کہتے ہیں نہیں عید نہیں ہے کل, پرسوں ہوگی. یا پھر رمضان کا چاند دیکھنا ہوتا ہے تو کہتے ہیں چاند نظر نہیں آیا, یا چاند نظر آ گیا تو جی کل پہلا روزہ ہوگا, تو وہ ہو جاتا ہے. تو آپ بھائی یہاں سے دوربینیں لگا کے دیکھتے اور اگلوں نے جو ہے وہ پوری جسے کہتے ہیں نا مشین اٹھا کے وہاں پہ اتار دی. خیر اینی وے, تھوڑا سا میرے خیال میں کلپ دیکھنا جو ہے ضروری ہے, تو فرض ہو گیا وہ ہمارے ہاں لوگ کہتے ہیں نا فرض ہے تو فلاں ڈمکا ہے, تو یہ تو فرض ہے, یہ دیکھنا بہت ضروری ہے. میں نے تو اس سے پہلے بھی اس کو دیکھا تھا, لیکن اب ذرا دوبارہ سے دیکھ لیتے ہیں, آپ لوگوں کے ساتھ مل کے دیکھ لیتے ہیں کہ زید حامد صاحب فرما کیا رہے ہیں. تو زید حامد صاحب وی آر ڈیلنگ ود این اینمی وچ از کمپلسو لائرس. یہ جو ابھی نندن کو F-16 مار گرانے پر ویر چکر دے سکتے ہیں, اور جن کی پوری انڈسٹری جھوٹ کی جن کی قائم ہے, بالی ووڈ سے لے کر ان کا نیشنل نیریٹو تک سب کچھ جھوٹ پہ مبنی ہے. اینڈ یو نو اٹ بیٹر دین می کہ کس طرح یہ لوگ بے شرمی سے جھوٹ بولتے ہیں. ایسٹ پاکستان میں کلیم کریں گے کہ ہمارا تو کوئی کردار ہی نہیں تھا دہشت گردی کرنے میں, وہ ساری پاکستان نے ہسٹری کو اس طرح ڈسٹارٹ کرتے ہیں, اور اس بے شرمی سے بیکاز دے فیل کہ دے ہیو اے پاورفل میڈیا سو دے کین گیٹ اوے ود دیٹ. تو آپ سنگھ یہ مشن کوئی کامیاب نہیں ہوا؟ کوئی میرے پاس ایویڈنس نہیں ہے کہ یہ مشن کامیاب ہوا ہے, میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. انہوں نے جو ایویڈنس پیش کی ہے دیٹ از اینیمیٹڈ کمپیوٹر گرافکس, CGIs, AI جنریٹڈ, اور صرف میں ہی نہیں پوری دنیا میں لوگ ان کا مذاق بنا رہے ہیں. ناسا نے یا کسی اور اسپیس ایجنسی نے کنفرم نہیں کیا ہے کہ جو انہوں نے لینڈنگ کی ہے یہ کنفرم لینڈنگ ہے. جو انہوں نے آفیشلی پریزنٹ کیا ہے اٹس ایکچولی کامیکل. وہ ویڈیو گیمز میں سے نکال کے کلپس ہیں جو انہوں نے دکھائے, اور جو ان کے چہرے تھے جب یہ سو کالڈ سیلیبریٹ کر رہے تھے, یو کوڈ سی کہ دے ور فیکس, کچھ سی کہ دے ور فیک کر رہے تھے, یو کوڈ سی کہ دے ور فیک. اچھا اب مطلب آپ سوچیں ذرا کہ اگلے کہہ رہے ہیں کہ یہ جو انہوں نے بنایا تھا یہ سارا, اور ان کے چہرے اترے ہوئے تھے, حالانکہ یار وہ تو پوری دنیا نے دیکھا. اور دوسری بات, ناسا کون سا آپ کی چاچا کی ایجنسی ہے یا آپ کے مامے کی ایجنسی ہے کہ انہوں نے کنفرم نہیں کیا؟ اور وہ کیا آپ کو فون کریں گے, جو بائیڈن کال اٹھائیں گے کہ یار زید حامد صاحب کو ذرا کال ملا لیجئے گا, کیونکہ ان کو ہم نے بتانا ہے کہ بھائی یہ مشن جو ہے نا یہ اہم ہی جھوٹ بول رہا ہے انڈیا. اور یا پھر نریندر مودی صاحب فون اٹھاتے, ساؤتھ افریقہ میں تھے اس وقت, جوہانسبرگ میں, تو وہاں سے کال اٹھاتے کہ یار یہ لال ٹوپی والے کو فون ملا لو. اگر اس نے یقین نہ کیا تو پھر تو دنیا میں کوئی بندہ یقین کرے گا ہی نہیں. یار فار گاڈ سیک, کہ مطلب خود تو ہم اتنے گئے گزرے ہیں کہ ہم تو سفارکو ہمارا ایک ادارہ ہے, اس کے اوپر یہ جوتے چاٹنے والے صاحب ہے لال ٹوپی والے, انہوں نے کوئی بات نہیں کی کہ یار وہ کدھر کھڑے ہیں. او بھائی وہ ہمیں کوئی جھوٹ موٹ کا بتا دے یار, کریش لینڈنگ بتا دے, کوئی اور بتا دے, دکھا دے ہمیں کہ یار یہ راکٹ ہم نے بھیجا تھا آدھے میں پس ہو گیا تھا, گر گیا تھا, کچھ تو دکھائے نا آپ ہمیں. آپ نے کافی سال پہلے انڈیا سے اپنا سپارکو کا جو مشن ہے وہ سٹارٹ ہوا تھا, اسپیس کا جو مشن ہے وہ سٹارٹ ہوا تھا, کیوں نہیں دکھاتے آپ؟ دکھائیں. آرٹیفیشل انٹیلیجنس تو آپ بھی دنیا بھر سے لے سکتے ہیں, بہت کچھ کر سکتے ہیں. اگر اتنی کمال ہوتا ہے تو پھر تو دنیا کے بہت سارے کنٹریز یہ کر سکتے ہیں. یورپ میں کیا کوئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس والا نہیں ہے کہ یہ سارا بنا کے, اور جرمنی کہہ کہ یار میں بھی چاند پہ پہنچ گیا ہوں. مطلب اگر اس طرح کا یہ پاگل پان ہے اور اس طرح کا یہ مذاق ہے تو پھر تو بڑا آسان کام ہے یار. پھر تو ہو سکتا ہے کل کو میں بھی کلیم کر لوں یار کسی کمپنی سے بنوا کے کہ بھئی میں نے بھی اپنا راکٹ بھیجا تھا پرائیویٹلی, میں نے تو ادھر کابل سے بھیجا تھا, یا میں نے نارتھ وزیرستان سے, یار وہاں پہ بھی ایک جگہ ہے جہاں سے راکٹ اڑتا ہے اور وہ سیدھا چاند پہ پہنچتا ہے. کام ہی آسان ہو گیا. یہ مینٹالٹی میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمیں ترقی نہیں کرنے دیتی بھائی. اور اگر کسی کا خیال ہے کہ اس کے ساتھ ہم ترقی کریں گے تو آئی ایم ریئلی سوری فار دیٹ, ہم احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں. بلکہ اب تو یہ دوزخ ہے. پاکستان کو جو بنایا گیا مطلب ان لوگوں کی حرکتوں کی وجہ سے, وہ دوزخ سے کم نہیں ہے. بلیو می, کسی بھی صورت انہوں نے پوری کوشش کر کے, بڑی محنت کر کے اس کو اس لیول پہ پہنچایا ہے. شروع سے تو ایسا نہیں تھا. 1947 میں بنا, پھر 65 70 75 تک ایک پراپر جو ایک کنٹری ہوتا ہے اسی طریقے سے چلتا رہا. لیکن جیسے ہی اس طرح کے لوگوں نے چارج سنبھالا اور ہماری سوسائٹی کو, اور جسے کہتے ہیں کہ اس کی باغ ڈور سنبھالی, اس کے بعد پھر ہم چینج ہوئے.
اور ایسے چینج ہوئے کہ اگر کوئی چاند پہ اترتا ہے تو وہ ڈاکٹر صاحب میرے شو میں بتا رہے تھے کہ نیل ارمسٹرانگ کے حوالے سے کہتے ان بیچاروں نے باقاعدہ اشتہار پھر دے دیا اخبار کے اندر، امریکہ میں رہنے والے جو پہلے چاند پہ اترنے والے آدمی تھے، کہتے یار ایسی کوئی کہانی نہیں ہوئی کہ جو کہہ رہے تھے کہ جی اذان وہاں پہ ہمیں سنائی دی. یار اس طرح کی ڈرامے بازی ہم لوگ کرتے ہیں، اس طرح کی ڈرامے بازیاں. اور ریلیجن کو کیوں جوڑتے ہیں؟ اس لیے کہ لوگ یقین کریں. او بھائی یہ تو آپ کو بتایا گیا ہے کہ لیس الانسان الا ما سعی. کیا کسی مسلمان کا نام نہیں لکھا وہاں پہ، انسان کہا گیا. تو اگر جو انسان کہتے کہ کوشش کرتا ہے میں اس کو وہ دیتا ہوں. جس نے چاند پہ جانا ہے اس کے لیے اس نے کوشش کی تو وہ چاند پہ پہنچ گیا. وہ امریکہ ہو، وہ چائنا ہو، وہ رشیا ہو، وہ انڈیا ہو، یا اگر کوئی اور کنٹری وہ کرے گا تو پہنچے گا. اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ پاکستان ہو یا لال ٹوپی والا ہو. وہ قرآن کی آیتیں اور حدیثیں پڑھے گا تو وہ پہنچے گا نہیں. بلیو می کی اس چیز سے جب تک ہم نہیں نکلیں گے. یار ریلیجن ہمارا ایک الگ میٹر ہے. آپ جائیں جو بھی آپ نے کرنا ہے، ریلیجن کے اپنے ایکسپرٹس ہونے چاہیے، پراپر اسکالرز ہونے چاہیے، جس طرح جاوید غامدی صاحب ہیں اس طرح کے لوگ ہونے چاہیے جن کا مائنڈ جسے کہتے ہیں نا روشن ہو، لیٹن ہو، اور براڈلی سوچتے ہو، فضول کی بکواسیں نہ کرتے ہو، لوگوں کو دھوکہ اور چیٹ نہ کرتے ہو. جو بات ہے وہ پراپر بتائیں، گائیڈ کریں لوگوں کو. لیکن ایسا نہیں ہے. ہمارے ہاں اس طرح کے میجورٹی لوگ ہیں کہتے یار میں نے بہت سارے لوگ کہتے توبہ توبہ توبہ، یار چاند پہ بھی کوئی جا سکتا، یہ تو ممکن ہی نہیں. اب چلو عام آدمی سے تو میں گلہ نہیں کرتا، لیکن جو ٹی وی پہ بیٹھ کے تبصرے کر رہے ہیں، اب ان کے لیے بندہ کون سے ورڈ کا استعمال کرے جو کہتے ہیں بھائی میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. ابے تو چاچا ماما لگتا ہے کہ یار تمہارے پاس کوئی ثبوت نہیں دیے تو جسے کہتے ہیں کہ پھر آپ کو یقین نہیں آئے گا تو نہ ہے. ان کو کیا پڑی ہوئی آپ کو یقین دلانے کی، اور ہے آپ کو ان کے آپ کو یقین دلائیں گے کہ بھائی جان ہم تو پہنچے ہیں جی چاند پہ، تو یقین کر لو نا بس پلیز. آپ کی منت کر لیں گے، پھر آپ کی جو ہے وہ کچھ ہو سکتا ہے پیسے ویسے بھی دے دے کہ یار ہم تو چاند پہ پہنچے جی. آپ یقین اگر آپ نے نہیں کیا تو پھر دنیا یقین نہیں کرے. 8 ارب کی پاپولیشن رہتی ہے پوری دنیا میں، 2 ارب مسلم ہے، 2.5-3 ارب کرسچن ہے، باقی ہندو کمیونٹی ہے، سکھ ہے، مختلف کمیونٹیز کے لوگ رہتے. پھر وہ یقین کیسے کریں گے بھائی؟ تو میں انڈیا والوں سے مودی صاحب پلیز آپ کچھ کریں، بتائیں ان کو کہ بھائی چاند پہ آپ کے جیسے لوگ نہیں پہنچتے، آپ کے جیسے ٹچپنجے نہیں پہنچتے. اس کے لیے کام کرنا پڑتا ہے، بہت کوشش کرنی پڑتی ہے، پیسہ بھی لگانا پڑتا ہے، آئیڈیاز بھی ہونے چاہیے، اور اس کے ساتھ جذبہ بھی ہونا چاہیے، اور بہت ساری محنت چاہیے اس کے لیے. اور ان میں سے شکر الحمدللہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اسی لیے سینیٹر مشتاق صاحب نے جب سینٹ کے فلور پہ کوسچن ریز کیے کہ ہمیں بتایا جائے کہ اسپارکو کو کون لیڈ کرتا ہے، اس کا بجٹ پچھلے 20 سالوں کا کتنا گیا ہے، 20 سالوں میں ان کی اچیومنٹس کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور ہے کہ بھائی آگے چاند پہ ان کا کیا پروگرام ہے. بھائی بہت ساری زمین ہے، باقی چیزوں کے لیے کریں یا نہ کریں، لیکن بھائی آپ نے بہت ساری چیزیں بنانی ہیں. یہاں تو ٹھیک ہے بن گیا نا، بہت مین شہروں میں آپ کا سارا وہ سوسائٹیز وغیرہ بن گئی ہیں، اب تو آپ کو وہاں پہ بھی جانا پڑے گا. اور سنا ہے کہ وہاں پانی وانی کا بندوبست بھی شاید ہے، تو جانا تو پڑے گا آپ کو. اسی لیے چلو پاکستان کے لیے نہ صحیح، اپنے لیے تو آپ لوگ سب کچھ کرتے ہیں، وہ تو چاند تارے بھی آپ توڑ کے لے آتے ہیں. اسی لیے میرا ایک جسے کہتے ہیں کہ معصومانہ آپ کو ایک مشورہ ہے کہ بھائی جان آپ جو اسپارکو میں بیٹھے ہوئے صاحبان ہیں قدردان، ان سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ بھائی وہاں پہ زمین بہت ساری ہے، اور صرف ابھی 3 کنٹریز پہنچی ہے، انڈیا، چائنا اور امریکہ. تینوں میں اگر ڈیوائڈ بھی ہو جائے گا تو کتنی بڑی زمین ہوگی، یعنی کتنے سارے ڈی ایچ ایز وہاں پہ بن سکتے ہیں، کتنے سارے بیریئر ٹاؤنز بن سکتے ہیں وہاں پہ. سوچے ذرا، چھوڑ دیں یار یہ چیز کہ ہم نے یہ ریسرچ کرنی ہے تو ہم نے وہاں پہ پانی ڈھونڈنا ہے، وہاں پہ ہم نے گیس ڈھونڈنی ہے، تو وہاں پہ ہم نے ہیرے جواہرات ڈھونڈنے. چھوڑ دیں یار اس کو، ہم نے کیا کرنا. وہ امریکہ ڈھونڈے، انڈیا نے ڈھونڈنا ہے انڈیا ڈھونڈے، چائنا نے ڈھونڈنا ہے چائنا ڈھونڈے. ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں، ہمیں جگہ چاہیے، کیونکہ اب تو بھائی 26 کروڑ ہو گئے، جگہ کم پڑ رہی ہے اب وہاں پہ. یہاں پہ مطلب میں کہہ رہا ہوں وہاں پہ نہیں، وہاں تو جانا ہے. تو اس لیے اگر آپ لوگ تھوڑی سی کوشش کریں، اور یہ لال ٹوپی والے کے باتوں پہ نا، یہ بھی کیونکہ ان کا ہی آدمی ہے، تو بھائی یقین نہ کرے. بلیو می، آپ راکٹ شاکٹ بنائیں چین کے ساتھ مل کے، رشیا کے ساتھ مل کے، کسی کے، انڈیا سے ہیلپ لے لے بھائی.
चांद पे पहुंचने के लिए, कौन सा मसला है? मोदी साहब से बात कर लें, कौन सी ऐसी वो बात है कि वो आपको नहीं करेंगे? यकीन करें, आप बात करके देख ले, वो करके आपको हेल्प ना करके दे, फिर मुझे बताएं, मेरा गिरबान पकड़ लें। मोदी जी वैसे शर्मिंदा ना करिएगा। अच्छा, तो खैर वो कर देंगे। व्हाट द थिंग इज कि हम लोग, वो हमारे पश्तों में कहते हैं ना कि हाथी के कान में हम सो रहे हैं, और ऐसे सो रहे हैं क्योंकि कान उसके बड़े बड़े होते हैं ना, वो कोने में जाके हम लेटे हुए हैं। हमें क्या परवाह है यार कि कौन चांद पे गया, कौन मार्स पे गया, कौन स्पेस पे गया, कौन नहीं गया। ये किसी और का मसला है, हमारे मसले और हैं। हमारे मसले इस वक्त ये है कि भाई बिजली के बिल जलाए जा रहे हैं क्योंकि लोगों को फुल डंडा दिया गया। तो इसलिए चांद, तारे, जमीन, ये वो, ये तो हमें तो, मैंने कहा ना कि दोजख बना दिया गया था, नहीं बनाया गया। और इन पॉलिसीज की वजह से, इस तरह की मेंटालिटीज की वजह से बनाया गया। तो इंडिया के इसरो के जो सोमनाथ साहब है, गालिबन चेयरमैन है, तो अगर उनके कोई, मुझे तो नहीं लगता मेरी वीडियो देखेंगे क्योंकि मसरूफ लोग होते हैं यार, वो काम करने वाले हमारी तरफ फारग नहीं होते। लेकिन जो भी कोई देख ले, उनके ऑफिस का कोई देख ले, तो प्लीज मेरा ये मैसेज अगर वो कन्वे कर दे सोमनाथ साहब को या फिर किसी और हाई अप्स को, ये मैसेज मेरा पहुंच जाए, इंडिया की बात कर रहा हूँ, तो प्लीज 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 आप कोई, ये इनको वैसे सबूत वो सऊदी अरेबिया वाले ने, MBS साहब ने बहुत अच्छे दिए थे, आई सैल्यूट हिम। लेकिन अगर उस तरह का सबूत आप देना चाहते हैं, वो भी आपकी मर्जी है, या किसी और तरह का सबूत आप देना चाहते हैं, तो वो भी आपकी मर्जी है। मुझे उससे कोई गरज नहीं है, वो मतलब इट्स अप टू यू। तो प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, एज ए आपका नेबर, एज ए पाकिस्तानी जर्नलिस्ट, आपसे रिक्वेस्ट है मेरी कि इनको कोई सबूत वबूत या कोई इस तरह की चीज है ना, कोई बूत शूत या कोई जूता वूता, वो दिखा दे इनको। तो सोमनाथ साहब, आप आपके या कोई जो आपके सबॉर्डिनेट्स हैं या जो आपके साथ टीम के मेंबर्स हैं, अगर उनमें से कोई भी फ्री टाइम में अगर कोई हो, वैसे शोल मेले के लिए कोई यूट्यूब देखता हो, तो कोई पता नहीं, हो सकता है वो देख ले। तो प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इनको वो वाले सबूत दे दे जब ये सऊदी अरेबिया में पकड़े गए थे और उल्टे लिटाए गए थे, और इनके बैकयार्ड पे ना जबरदस्त किस्म की चित्रोल हुई थी। वो सबूत इनको चाहिए मेरे ख्याल में। तो अगर उसकी आपके पास कोई चीज है तो प्लीज आप हमें भी प्रोवाइड कर दें, हम भी देख लेंगे। शो में तो नहीं चलाएंगे, लेकिन हम देख सकते हैं। तो लाल टोपी वाले साहब को सबूत चाहिए सर। और वो कहते हैं नासा ने मुझे नहीं बोला। अबे तू नासा का चेयरमैन है भाई, कौन है? नासा ने इनको नहीं बताया कि यार ये इंडिया ने लैंड कर लिया। जो बाइडन ने इनको नहीं बताया कि नरेंद्र मोदी साहब ने इनको नहीं बताया। हो सकता है टाइम ना मिला हो यार, वो इतने फजूल के टाइम तो मुझे नहीं लगता कि उनके पास होंगे कि ऐसे फालतू आदमी पे अपना टाइम बर्बाद करेंगे। मसरूफ आदमी अपने मुल्क की प्रोग्रेस के लिए वो दिन रात काम कर रहे होते हैं। इस तरह के तोड़ी के वो शो में बैठ के वो मेरे पास कोई सबूत नहीं है। वी आर डीलिंग विद एनिमी जो लायर है बहुत बड़ा। भाई आपकी हिस्ट्री में क्या है? आपने जो हमें मशरत-ए-उलूम में जो पाक स्टडी में, यकीन करें कल भी मैं एक दोस्त को बता रहा था, मैं कहा यार ऐसी पुट्टी-पुट्टी सीधे हमें पढ़ाई जाती थी। मैं कहा हम रट्टे लगाते थे उसके, उस पाक स्टडी के मैं 5वीं छठी में जब पढ़ रहा था। बिलीव मी बस। कहते हैं कि हिंदुस्तान से हम इसलिए अलग हुए कि वहाँ में हमें जो है ना, हमारी उसके मुताबिक हमें इबादत नहीं करने दी जाती। जैसे यहाँ तो हम बड़े इबादत करते हैं। बड़े जी हमने कमालात दिखा दी है भई 77 सालों में। बिलीव मी कि ये वाली बात है। अब का मुझे नहीं पता क्योंकि मैंने पाक स्टडी की बुक फिर नहीं पढ़ी, और शुक्र है कि वो ज़हन में बैठ नहीं गई वो चीज़। क्योंकि वक़्ती रट्टा था पेपर में, फिर वो सवालात आते थे, क्वेश्चन्स आते थे और हम लिखा करते थे उर्दू में। तो ये चीज़ें मैंने जो खुद पढ़ी, तो हमें बताया जाता था कि यार हमें पता नहीं जो कौमी तराना है, भई कौमी तराना कैसे पढ़ेंगे जो एक मुल्क पूरा हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक कंट्री हुआ करते थे। कहते ये इस वजह से हमने कहा 2 कौमी नज़रिया लेके आओ। चलो जी ले आए। हमने तो नहीं रोका आपको, आप ले आए, कर लिया। अब आपसे ऑपरेट नहीं हो रहा तो इसमें सर मेरा क्या कसूर है? हमने तो कुछ नहीं किया, हमने तो, आपने कहा 2 कौमी नज़रिया, हमने कहा कर लो भाई, आपने कर दिया। उसके बाद वाला जो फार्मूला है वो आपका फिर मतलब पुस जा रहा है, तो इसमें तो ना इंडिया का कसूर है, ना इसमें बांग्लादेश का कसूर है, ना अफगानिस्तान और नेपाल और भूटान का कोई कसूर है, और ना इसमें बरतानिया का कोई कसूर है। उन्होंने आपको दे दिया, चलो जी चलाओ, शाबाश बेटा, ये गड्डी लो तो चलाओ रोड़ा पे। तो आपकी गड्डी का जो है अब टायर भी गायब है, इंजन भी गायब है, सारी चीजें उड़ चुकी हैं, तो इसमें किसी का क्या कसूर? तो भाईजान कदरदान, अब मसला ये है कि अब मसला आपके पास, आपके हाथ में है। अब आप चांद पे जाएं या जमीन में नीचे दस जाएं, किसी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
تو اس لیے خود جب کچھ نہیں کرتے تو بجائے اس کے کہ دوسروں کو اپریشیٹ کریں، فضول کی باتوں سے گریز کیا کریں، پرہیز کیا کریں. وہ چھوٹے چھوٹے ڈابوں پہ لکھا ہوتا ہے نا، غیر سیاسی گفتگو سے پرہیز کریں، فضول بیٹھنا منع ہے. تو خیر اینی وے ول سی یو اگین ان دی ادر نیوز اپڈیٹ. تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے.